बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम इफ्तिखार अहमद अंसारी है और आप देख रहे हैं इस वक्त मेरा यूट्यूब चैनल कराची की आवाज़। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं ताकि आपको हर आने वाली वीडियो का पता चल सके। मैं अपने तमाम देखने वालों का इंतहाई शुक्रगुजार हूँ जिन लोगों ने मेरी चैनल को सब्सक्राइब किया। वो अल्हम्दुलिल्लाह आज चैनल सब्सक्राइबर की जो मेरी तादाद है वो 4406 है माशाल्लाह। और आप लोगों से ये गुजारिश करता हूँ, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को शेयर करें और लाइक करें। बहुत शुक्रिया आप तमाम देखने वालों का। मैं आज 2-3 ख़बरों पे नज़र डालने जा रहा हूँ। पहली ख़बर कराची का एक इलाका है लाइन्स एरिया, जो बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के मज़ार के बिल्कुल सामने है। कल कराची का इलाका लाइन्स एरिया का एक रिहायशी 18 साला नौजवान बच्चा अपनी जान की बाजी हार गया। वजह सिर्फ ये कि वो अपने काम से वापस आ रहा था और बारिश का पानी खड़ा था, पानी पानी जमा था और वहाँ उसने पैर रखा और किसी के इलेक्ट्रिक के किसी खंबे को, किसी पोल को उसने हाथ लगाया जिससे करंट आया और वो चिपक कर रह गया। 15 मिनट तक वो बच्चा उस पोल से चिपका रहा और 15 मिनट के बाद अहले महल्ला ने उसको पोल से अलग किया। वो अपनी जान गंवा चुका था। जनाबे वाला, ये किसकी गफलत है, ये किसकी कोताही की वजह से ये कराची के नौजवान की जान चली गई? ये सोचना है, ये गौर करना है और आपको कमेंट में आके अपनी राय का इजहार करना है। ये कराची का शहरी, ये बच्चा जो अपने घर का वाहिद कफील था और 16,000 रुपया महाना पर कहीं मुलाजमत करता था, जो अपने घर का वाहिद कफील था, जिसने अपने सोगवारों में एक छोटी बहन, 8-10 साल की छोटी बहन अपने वालिद और अपनी माँ को छोड़ गया। वालिद का वो इकलौता सहारा था जो घर के निज़ाम को लेके चलता था। माँ का वो इकलौता सहारा था जो अपनी माँ का ख्याल रखता था। ये जनाबे वाला, ये हुकूमत वक्त को और इंतज़ामिया को जवाब देना होगा कि ये किसकी गफलत की वजह से हुआ। हादसे तो होते हैं, रब के आगे किसी की मर्जी नहीं। जान तो अल्लाह की है, अल्लाह ताला जिसको जैसे मौत दे दे। लेकिन इंसान का किरदार है, कोई गफलत, कोई कोताही हुई है तो वो जान गई है। कराची के 18 साला जवान बच्चा चला गया, अपनी जान की बाजी हार गया। अब उसके घर की कफालत कौन करेगा जनाबे वाला? वो अपने घर का वाहिद कफील था और 16,000 रुपया महीना पर 16,000 रुपया महाना पर कहीं मुलाजमत करता था। अब उसके घर का चूल्हा कैसे जलेगा, उसके घर पे फाके होंगे, इसका जिम्मेदार कौन है? तो ये एक अहम खबर थी जो आप लोगों से शेयर की। इसको आप अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। फिर मैं इसी तरह, कल बारिश तो हुई और पूरे कराची में बारिश हुई और बारिश रिकॉर्ड तोड़ थी, इसमें कोई शक नहीं है। बारिश काफ़ी ज़्यादा हुई और जगह जगह पानी का ढेर भी नज़र आया। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कोरंगी के चेयरमैन जनाब नईम शेख साहब ने अपना किरदार बखूबी निभाया है, अपनी ज़िम्मेदारी का एहसास करते हुए कोरंगी के इलाके को साफ़ सुथरे करने की यकीनन कोशिश की है और बहुत हद तक की है। कोरंगी के वो इलाके जहाँ पर बारिश के बाद महीनों महीनों पानी खड़ा रहता था, पानी का ढेर नज़र आता था। आज वो एरिया भी नईम शेख साहब की क़यादत में वो इलाका भी साफ़ सुथरा नज़र आ रहा है काफ़ी हद तक। ये नईम शेख साहब की मेहनत का नतीजा है। नईम शेख साहब ने कोरंगी के अवाम को काफ़ी रिलीफ फराहम करा। इस दफ़ा बारिशों में जो परेशानियां होती थी उससे काफ़ी हद तक कोरंगी की आवाम पुरसुकून नज़र आई। बारिश तो हुई, इसमें कोई शक नहीं है, बारिश ज़्यादा थी और पानी भी ज़्यादा आया, क्योंकि बारिश ज़्यादा होती है तो पानी ज़्यादा आता है। तो यह खैर, मैं आपको ये बताता चलूँ कि नईम शेख साहब ने कोरंगी की आवाम के दर्द को महसूस किया और भरपूर कोशिश की कि जिस तरह हो सके, मुमकिन हो सके, कोरंगी के आवाम की मदद की उन्होंने। काफ़ी हद तक
کام ہو چکا ہے اور کافی حد تک کام جاری بھی ہے، کیونکہ میں آج صبح بھی کورنگی 6 نمبر کی مارکیٹ سے میرا گزرنا ہوا تو میں نے دیکھا عملہ کام کر رہا ہے اور فٹ پارک کے ساتھ جو کچرے کا ڈھیر ہے اس کی صفائی ہو رہی ہے تاکہ جگہ صاف ستھری ہو جائے، اور جہاں جہاں پانی ہے وہاں پر پانی اٹھانے کا بھی انتظام کیا جا رہا تھا۔ تو یہ نعیم شیخ صاحب کو کریڈٹ جاتا ہے اس کا، اور پیپلز پارٹی سے آپ کے ہزاروں اختلافات ہوں لیکن نعیم شیخ صاحب کو اپریشیٹ کرنا چاہیے اور اچھے کام کی تعریف کرنی چاہیے، یہ آپ کا بھی فرض ہے اور میرا بھی۔ میں ایک دفعہ اور کورنگی کی عوام کی طرف سے نعیم شیخ صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور انہیں سلام پیش کرتا ہوں۔ بہت شکریہ نعیم شیخ صاحب آپ کا، آپ نے کورنگی کے عوام کو درد کو سمجھا اور اپنی ذمہ داریوں کو بخوبی نبھایا۔ کل رات گئے دیر تک نعیم شیخ صاحب اپنے عملے کے ساتھ روڈ پر سڑکوں پر موجود تھے اور احکامات جاری کر رہے تھے اور کام کی نگرانی خود کر رہے تھے۔ سب سے بڑی بات کہ جب قیادت سامنے موجود ہوتی ہے تو کوئی بھی رکن یا کوئی بھی شخص اپنی کام میں کوتاہی نہیں کرتا، اور نعیم شیخ صاحب نے ان تمام کاموں کی خود نگرانی کی، جس کا نتیجہ یہ نظر آیا کہ آج کورنگی کافی حد تک صاف ستھرا ہے اور کورنگی میں دشواری کا سامنا نہیں کرنا پڑ رہا کورنگی کی عوام کو۔ اور اب میں ایک اور بات آپ سے شیئر کرتا چلوں کہ کل ایم کیو ایم پاکستان کی رابطہ کمیٹی اور ایم کیو ایم پاکستان کے سربراہ ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کی ہدایت پر ایم کیو ایم پاکستان کے تمام ایم پی جو الیکشن میں کامیاب ہوئے وہ اپنے کارکنوں کے ساتھ اپنے ذمہ داروں کے ساتھ ہر گلی ہر محلے پر موجود تھے اور عوام کی رہنمائی کر رہے تھے، کوشش میں تھے، کوشش کی کہ کسی بھی طریقے سے عوام کو دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ میں ایم کیو ایم پاکستان کی رابطہ کمیٹی اور ایم کیو ایم پاکستان کے سربراہ ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کا بھی انتہائی شکر گزار ہوں، جنہوں نے ہدایت کی اور ان کے ایم پی ایم این اے جو تمام کے تمام ایم پی اے جو قومی صوبائی اسمبلی کے امیدوار تھے وہ سڑکوں پر رات گئے دیر تک موجود تھے اور اس بات کو یقینی بنایا کہ کہیں کوئی شہری پریشان ہے تو اس پریشانی سے نکالنے کے لیے بھرپور مدد کی، اور کہیں پانی ہے تو اس کو پانی کو بھی صاف کیا۔ میں نے یہ تک دیکھا ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان کے جو ایم پی اے تھے وہ خود بھی روڈوں پر موجود تھے اور وائپر کر رہے تھے، سڑکوں پر سے پانی ہٹا رہے تھے اور وائپر کر رہے تھے۔ تو یہ ایم کیو ایم پاکستان کا بڑا پن ہے، جنہوں نے کراچی کے عوام کے درد کو سمجھا اور کراچی کے عوام کو ریلیف فراہم کرنے کی بھرپور کوشش کی، کیونکہ ہمیشہ بارش جب بھی ہوتی ہے کراچی کی عوام شدید مشکلات میں آ جاتی ہے۔ ویسے تو بارش اللہ کی رحمت ہے لیکن کراچی والوں کے لیے زحمت بن جاتی ہے، لیکن ایم کیو ایم پاکستان نے اس دفعہ ثابت کیا کہ یہ رحمت جو ہے کراچی والوں کے لیے واقعی رحمت رہی، زحمت نہیں بننے دیا۔ یہ ایم کیو ایم پاکستان کو بھی اس کا کریڈٹ جاتا ہے اور کورنگی میں بالخصوص نعیم شیخ صاحب کو اس کا کریڈٹ جاتا ہے کہ جس طرح سے کورنگی کی عوام کے لیے کل وہ رات گئے دیر تک اپنے گھر بار، اپنے بیوی بچے، اپنے اہل خانہ کو چھوڑ کر سڑکوں پر موجود رہے اور عملے کے ساتھ رہے اور عملے کی کاموں کی نگرانی کرتے رہے، یہ نعیم شیخ صاحب کو اس کا کریڈٹ جاتا ہے۔ اسی طرح ایم کیو ایم پاکستان کے تمام ایم پی جو کامیاب ہوئے ہیں، صوبائی اسمبلی کے امیدوار ہیں، سندھ اسمبلی کے امیدوار ہیں، ان کو کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے جس طریقے سے کل کراچی کے عوام کے لیے جو اپنے اہل خانہ کو چھوڑ کر بارش میں اور ٹھنڈ میں یہ بھی بتا چلوں کراچی میں اس وقت بہت زیادہ ٹھنڈ ہو رہی ہے بارش کی وجہ سے، اور اتنی ٹھنڈ کے عالم میں کراچی کے شہریوں کے لیے، کراچی کے شہریوں کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے، کراچی کے شہریوں کی مدد کے لیے سڑکوں پر گلیوں پر موجود رہے۔ تو یہ ایم کیو ایم پاکستان کے تمام ایم پی او کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جنہوں نے کراچی کی عوام کے لیے اتنا کچھ کرا، اپنے اہل خانہ کو چھوڑ کر سڑکوں پر موجود رہے اور روڈوں پر وائپر کیا اور نکاسی آپ کے عمل کو یقینی بنایا۔ تو میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں تمام دیکھنے والوں کا، اور آپ لوگوں سے اب اجازت چاہتا ہوں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میں ہوں افتخار احمد انصاری، آپ کا دوست، اور آپ کو پھر ایک دفعہ زحمت دینا چاہوں گا، میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔
سندھ رینجر زندہ باد، سندھ پولیس زندہ باد۔ اللہ حافظ۔